نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم. محترم سامعین اکرام، میں نے آپ حضرات کے سامنے ایک حدیث مبارکہ تلاوت کی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین صحیح معنوں میں اس حدیث کو بیان کرنے کی اور ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ وہ حدیث مبارکہ ہے، اکثر محدثین اکرام نے اپنی کتابوں کی ابتدا اس حدیث مبارکہ سے کی. بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ آدھا دین اس حدیث مبارکہ کے اندر بند ہے، یعنی یہ آدھا دین کا خلاصہ ہے، اور ان کی بات بجا ہے، اس لیے کہ دین عقائد کا نام ہے اور اعمال کا نام ہے، اور اعمال کی قبولیت اس کی شرط اخلاص ہے. تو اس حدیث مبارکہ کے اندر اخلاص کا ہی، اصلاح نیت کا ہی بتلایا گیا ہے. تو سب سے پہلے حدیث مبارکہ کا ترجمہ آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، انما الاعمال بالنیات، کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. تمام کے تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى، اور ہر آدمی کے لیے وہی ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے. نہیں، یعنی جو بھی آدمی، یعنی آدمی جو بھی عمل کرتا ہے، اس عمل کے متعلق جو اس کی نیت ہوتی ہے، اسی کے مطابق اس کو صلہ ملتا ہے. فمن کانت ہجرتہ الی اللہ ورسولی، ہجرت جیسا عظیم عمل اگر اس نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کے لیے کیا، فہجرتہ الی اللہ ورسولی، تو اس کا یہ عمل، اس کا ہجرت کرنا، یہ اللہ اور اس کے رسول ہی کے لیے ہے. ومن کانت ہجرته الى دنیا یصیبها او امراء یتزوجها، اور اگر ہجرت جیسا ایک عظیم عمل انسان اللہ اور اس کے رسول کے لیے نہیں کرتا، بلکہ وہ مہاجر بنتا ہے کسی اور غرض سے، کسی دنیاوی غرض سے، یا کسی عورت سے نکاح کرنے کی غرض سے وہ مہاجر بن رہا ہے، تو فرمایا فہجرتہ الی ما ہاجر الی، تو اس کی ہجرت اسی کے لیے ہے جس کی اس نے نیت کی. تو آپ حضرات کے سامنے یہ جو ترجمہ پیش کیا، یہ بالکل واضح ہے، مزید تشریح کی ضرورت نہیں، لیکن چند باتیں اس حدیث کے ضمن میں آپ حضرات کے سامنے بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں. سب سے پہلی چیز یہ ہے
کہ حدیث پاک کے منشا کو آپ سمجھیے. حدیث پاک کا منشا یہ ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بیان کرنے کا منشا اور مقصد یہ ہے کہ دین اسلام کے اندر جتنے بھی اعمال ہیں ان کو اچھی نیت سے کرنا چاہیے, اخلاص کے ساتھ کرنا چاہیے. اگر کوئی اچھا عمل انسان کسی بری نیت سے کرتا ہے تو اس کا وہ عمل قابل قبول نہیں ہے. تو جتنے بھی اعمال ہیں, اعمال صالحہ, ان میں سب سے پہلی چیز اور سب سے بنیادی چیز وہ نیت کی درستگی ہے, اسے خالصتاً اللہ کے لیے کیا جائے. مثلاً نماز ہے, نماز کا خشوع خضوع کے ساتھ پڑھنا مقصود بھی ہے اور مطلوب بھی ہے, لیکن اگر کوئی شخص خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے اور اس کے دل میں نیت یہ ہے کہ لوگ میرے اس خشوع خضوع کو دیکھیں اور میری دینداری کی تعریف کریں, تو اللہ کے ہاں ایسا عمل قابل قبول نہیں ہے, اس کا یہ عمل مردود ہے. اس لیے کہ اس کی نیت درست نہیں, نیت کے اندر فساد ہے. اسی طرح کوئی دنیاوی کام, میں معصیت کی بات نہیں کر رہا, کوئی دنیاوی کام جو ضرورت کا کام ہے اسے اچھی نیت سے کرنا وہ بھی بعض دفعہ دین بن جاتا ہے. مثال کے طور پہ کھانا, یہ انسان کی اپنی ضرورت ہے, اس کھانے میں یہ نیت شامل کر دے کہ یہ جو میں کھانا کھاؤں گا اس سے جو قوت مجھے حاصل ہوگی اس سے میں اللہ کی عبادت کروں گا, تو اس کی اس نیت پر بھی اسے اجر ملے گا. اور ایک بات ذہن میں آ رہی ہے, کوئی یہ نہ سمجھے, کسی کو یہ مغالطہ نہ ہو کہ کوئی برا کام اچھی نیت سے کیا جائے. دیکھیے, برائی کی قباحت اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود بیان کر دی ہے, اس کے ساتھ اچھی نیت تو جڑتی ہی نہیں. مثلا کوئی شخص یہ کہے کہ چوری کی جائے, عمرا سے مال چوری کیا جائے, غرابا میں تقسیم کیا جائے, تو ایسی بات ہرگز نہیں. میں نے آپ حضرات کے سامنے دو باتیں رکھی ہیں کہ نیت اعمال صالحہ کرنے سے پہلے کرنی ہے, کہ یہ جو میں اچھا عمل کر رہا ہوں اس میں اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے یہ عمل کر رہا ہوں, اس کے اندر نیت کرنی ہے. اور اعمال بد کے ساتھ نیت کا تو جوڑ ہی نہیں. ممکن ہے کوئی یہ اس طرح کی نیت کر دے, اس کا یہ عمل اس سے بھی بدتر ہو جائے. تو محترم سامعین کرام, تو اس حدیث کا منشا بھی یہی ہے کہ جتنے بھی اعمال کیے جائیں اعمال صالحہ کے اندر, سب سے پہلے ایمان والے کو چاہیے کہ وہ اپنی نیت کو درست کر دے. ایک حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت کے دن تین شخصوں کو پیش کیا جائے گا. سب سے پہلا شخص جو اللہ کے راستے میں شہید ہوا اسے سامنے لایا جائے گا, اس سے پوچھا جائے گا دنیا کے اندر تجھے یہ نعمتیں دیں, تجھے زندگی دی, دنیا کے اندر کیا عمل کر کے لائے ہو؟ کہے گا, یا اللہ تو نے مجھے جوانی دی, میں نے اس جوانی کو تیرے راستے میں خرچ کیا, یہاں تک کہ اپنی جان لوٹا دی, آج تیرے در پہ آیا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے, تو جھوٹ بولتا ہے, تو نے یہ قربانی اس لیے دی کہ تاکہ لوگ, دیکھنے والے لوگ, سننے والے لوگ تجھے بہادر کہیں. سو دنیا والوں نے کہہ دیا, حکم ہوگا کہ اسے پیشانی کے بل گھسیٹ کر اوندھے منہ جہنم کے اندر پھینک دیا جائے. اس کے بعد ایک عالم آئے گا, ایک قاری آئے گا, پوچھا جائے گا دنیا کے اندر کیا عمل کر کے لائے ہو؟
کہے گا اپنی ساری جوانی علم دین حاصل کرنے میں لگائی اور اس علم دین کو سکھاتا رہا یہاں تک کہ موت آئی. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے جھوٹ بولتا ہے, تو نے یہ سب سب کچھ اس لیے کیا کہ تاکہ لوگ تجھے عالم کہیں, تجھے قاری کہیں, سو دنیا والوں نے تجھے کہہ دیا, اب تیرا ٹھکانہ جہنم ہے, اسے بھی پیشانی کے بل گھسیٹ کر جہنم کے اندر پھینک دیا جائے گا. اس کے بعد ایک شخص, ایک مالدار کو لایا جائے گا, پوچھا جائے گا کہ دنیا میں کیا عمل کر کے لائے, کہے گا اے اللہ تو نے مال دیا, یہ یہ نعمت دی, میں تیرے راستے میں خرچ کرتا رہا یہاں تک کہ آج تیرے در پہ آیا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے جھوٹ بولتا ہے, تو نے اس لیے خرچ کیا تاکہ لوگ سخی کہیں, سو دنیا والوں نے کہہ دیا تیرا ٹھکانہ جہنم ہے, اسے بھی پیشانی کے بل گھسیٹ کر جہنم میں پھینک دیا جائے گا. تو محترم سامعین اکرام, دیکھیے اچھی نیت اور بری نیت کا فرق دیکھیے کہ اتنے عظیم اعمال بری نیت کی وجہ سے, نیت بد کی وجہ سے وہ اعمال اللہ نے قبول نہیں کیا. اسی کو اللہ پاک قرآن پاک میں بھی بیان فرماتے ہیں, مثل الذين ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من انفسهم كمثل جنه بربوه اصابها وابل فاتت اكلها ضعفين فان لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. دو آدمی خرچ کرنے والے ہیں, ایک خرچ کرنے والا وہ ہے جو بری نیت سے خرچ کر رہا ہے, جو یہ سوچ رہا ہے کہ لوگ سخی کہیں, لوگوں میں مشہور ہو جاؤں, اور ایک وہ ہے جو اللہ کے راستے میں دے رہا ہے اور اس نیت سے دے رہا ہے کہ میرا اللہ مجھ سے راضی ہو جائے. تو دونوں کی مثال کو قرآن مجید بیان فرماتا ہے. پہلے کی مثال بیان فرمائی وہ شخص جو اللہ کے راستے میں خالص نیت کے ساتھ خرچ کر رہا ہے, اللہ کی رضا کے لیے خرچ کر رہا ہے, مرضات اللہ, اللہ کو راضی کرنے کے لیے خرچ کر رہا ہے, وَتَثْبِيتًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ أَصَابَهَا وَابِلٌ فَآتَتْ أُكُلَهَا ضِعْفَيْنِ. اس کی مثال ایسی ہے گویا کہ وہ ایسا باغ ہے جو ایک اونچی جگہ پر واقع ہے اور اللہ تبارک و تعالی بارش برساتے ہیں, اس بارش کی وجہ سے وہ مزید پھلتا پھولتا ہے. یہ اس کی مثال ہے جو اللہ کے راستے میں اخلاص نیت کے ساتھ, خالص نیت کے ساتھ خرچ کرتا ہے, اللہ اس کے اعمال کو کل قیامت کے دن بڑھا چڑھا کر اس کے سامنے پیش کرے گا. اور ایک خرچ کرنے والا وہ ہے کالذی ینفق مالہ رئاء الناس ولا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر. ایک تو خرچ کرنے والا وہ ہے جو اللہ کے راستے میں دکھلاوے کے لیے خرچ کرتا ہے, فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا. اس کا خرچ کرنا ایسا ہے گویا کہ ہوا کی وجہ سے کسی چٹان پر مٹی جمع ہوئی اور اس پہ کچھ سبزہ اگایا, پھر اللہ کی طرف سے بارش ہوئی اور وہ بارش اس تمام سبزے کو بہا کر لے گئی, وہ چٹان بالکل صاف ہو گئی. اس کی مثال بھی ایسے ہی ہے کہ دنیا میں دکھلاوے کے لیے یہ مال خرچ کر رہا ہے تاکہ لوگ بڑا سخی کہیں, لیکن کل قیامت کے دن اس کے سارے اعمال اسی طرح ضائع ہو جائے, اسے کل قیامت کے دن کچھ نہیں ملے گا. تو محترم سامعین اکرام, آپ حضرات کے سامنے یہ حدیث بیان کی, اس کے اندر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
امت کو تعلیم دی کہ کوئی بھی عمل کیا جائے سب سے پہلے اپنی نیت درست کی جائے، اور عمل کی قبولیت کی شرائط میں سے ایک شرط اخلاص بھی ہے، اچھی نیت سے اخلاص کے ساتھ وہ عمل کیا جائے تو اللہ کے ہاں وہ عمل قابل قبول ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔